कल एक और बड़ी डेवलपमेंट हुई है, ज़रा उसको भी शामिल गुफ्तगू कर लेते हैं। और सिक्योरिटी इदारों की बरवक्त कार्रवाई हुई और कराची शहर बड़ी तबाही से बच गया, क्योंकि खुदकुश हमले के लिए एक लड़की को तैयार करके भेजा गया था और इस लड़की का इंटरव्यू कल पूरे टेलीविजन स्क्रीन पर छाया रहा। ये बलूचिस्तान से कराची आते हुए जब चेकिंग हुई तो इस दौरान ये लड़की पकड़ी गई। अब वज़ीर दाखिला सिंध ज़िया लंजार कहते हैं कि रियासत मुखालिफ अनासर ने सोशल मीडिया के ज़रिए इस बच्ची की जहन साजी की और जो कलअदम जमाते हैं उनकी जानिब से सारा सिलसिला, इससे पहले भी हमने देखा था, आई गेस 1 साल 2 साल पहले की बात है, इसी तरीके से एक खातून खुदकुश बमबार को भी तैयार करके भेजा गया। अच्छा, ये जो कलअदम जमाते हैं ये बड़े सिस्टमैटिक तरीके से अब बच्चों की, नौजवानों की, बच्चियों की जहन साजी कर रहे हैं। ये BLA BLF ख़वातीन और कम उम्र बच्चियों को बतौर हथियार इस्तेमाल कर रही हैं और मुल्क के मुखालिफ हथियार बनाना चाह रही हैं इनको। ये मज़ाहमत नहीं, ये बल्कि बच्चों का इस्तेहसाल है और दहशत गर्दी है। अब हुआ क्या, इस बच्ची ने जैसे रिपोर्ट किया कि इसको व्हाट्सएप के ऊपर वीडियोस भेजी जाती थी जिसमें ये पूरा तरीक़ेकार समझाया जाता था कि आपने खुदकुश हमला कैसे परफॉर्म करना है। उसके बाद सदफ बाकायदा बुक्स भेजी जाती थी इसको जिसमें प्रॉपर प्रोपोगेंडा होता था, रियासत मुखालिफ बातें थीं, थ्योरीज थीं, ताकि ये बच्चे पढ़े और इनकी जहन साजी हो और ये मुल्क मुखालिफ दहशत गर्दी करें। यानी कि अमूमन हम जो एक रिवायत देखते रहे, इस तरह के जो ट्रेंड खुदकुश बमबार होते हैं उन्हें किसी कैंप में ले जाया जाता है, वहाँ पर उनकी ट्रेनिंग की जाती है, उन्हें ब्रेन वॉश किया जाता है। लेकिन यहाँ पर सोशल मीडिया का प्लेटफॉर्म, ऑनलाइन प्लेटफॉर्म जो है वो यूज़ किया जा रहा है, जिसमें ये तमाम तर सूरत हाल हमारी सामने आ रही है। अच्छा जी, खुदकुश हमले के लिए तैयार कम उम्र तालबा का कहना है उसे नफरत अंगेज मवाद दिखाकर, जैसे कि साइम बता रहे थे, रियासत के लिए जी रियासत के लिए तैयार किया जा रहा था। और साथ ही साथ फिर जब चेकिंग हुई, तसल्ली बख्श जवाब ना दे पाई तो फिर उसके बाद फिर इसको तहवील में लिया गया, फिर इसने कन्फेस भी किया। उसने कहा क्या, जरा आपको ये वीडियो दिखाते हैं। जो लोग सोशल मीडिया पर नरम लहजे में बात करते हैं, हमदर्दी दिखाते हैं, वो मददगार नहीं होते, वो शिकारी होते हैं। जो लोग खुदकुशी को हल कहते हैं, वो अपने बेटियों को खुदकुश बम क्यों नहीं देते, स्कूल क्यों भेजते हैं, किताब और कलम क्यों देते हैं। जी, तो ये बात है कि जो इनको सिखा रहे हैं वो अपने बच्चों को किताब और कलम फिर क्यों पकड़ा रहे हैं, वो अपने बच्चों की जहन साजी करके उनको खुदकुश हमलावर क्यों बना रहे हैं। ये BLA BLF MB इनके सहूलतकार, इनके सरबराह बाहर के ममालिक में बैठ के पुरतायुश ज़िंदगी गुजार रहे हैं, लग्जूरियस ज़िंदगी गुजार रहे हैं, और यहाँ पर रेड लाइन क्रॉस हो गई। हमारे मुल्क की बेटियों को मुल्क के मुखालिफ खड़ा किया जा रहा है, उनकी जहन साजी की जा रही है। बिल्कुल। और इस सारी सूरत हाल के हवाले से वज़ीर इत्तलात अता तारड़ साहब ने भी गुफ्तगू की, ज़रा सुनते हैं वो क्या कह रहे हैं। आज BLA और BLF का मकरू चेहरा बड़ी क्लैरिटी के साथ देख लिया। ये जो इंसानी हकूक का प्रचार करती है मारंग बलोच, और जिस तरीके से ये शर पसंदी की और दहशत गर्दी की कार्रवाइयों में मुलव्वस है, ये कौड़ियों पे बिकने वाले लोग हैं, इनका भरपूर बंदोबस्त किया जा रहा है, इनका नामो निशान नहीं मिलेगा। अच्छा जी, वज़ीर आला बलूचिस्तान ने कहा है कि जी बलूचिस्तान की पहाड़ों पर मौजूद बलोचों को कौमी धारे में आने की दावत उन्होंने दी है। और सरफराज बुगटी कहते हैं कि जी बंदूक के जोर पर अपना जरिया मुसल्लत नहीं किया जा सकता। हमारे साथ मौजूद है दिफाई तज्जिया का ब्रिगेडियर रिटायर्ड अहमद सईद मिन्हाज साहब। बहुत शुक्रिया मिन्हाज साहब, आपने बाखबर सवेरा के लिए वक्त निकाला। सर, वो कहते हैं ना कि तोहमत लगाकर माँ पर दुश्मन से जो दाद ले, ऐसे सुखन फरोश को मर जाना चाहिए। ये पहली दफ़ा नहीं है कि कलअदम तंजीमों ने हमारे बच्चों की जहन साजी की कोशिश की हो। हमारे बच्चों को तैयार किया जा रहा है इसलिए कि वो मुल्क मुखालिफ सरगर्मियों में हिस्सा ले, रियासत के मुखालिफ उनकी जहन साजी की जा रही है। और इस दफ़ा तो बाकायदा सिस्टमैटिक तौर पर सोशल मीडिया का सहारा लिया गया, वहाँ पर बच्चों को वीडियोज़ भेजी गई। क्या लगता है आपको, अमली तौर पर क्या इक़दाम करने चाहिए हमें? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, इसमें कोई दो राय नहीं है। जब से BLF और BRA की जो फंडिंग है वो इंडिया की जानिब से रुकी है और उनकी तरफ से जो की जाने वाली कार्रवाइयाँ पाकिस्तान में और स्पेशली बलूचिस्तान में हो रही थी, उनके ऊपर चेकमेट लगाया गया नेशनल एक्शन प्लान को मनवान अमल करने से, जो कि बलूचिस्तान गवर्नमेंट इस वक्त कर रही है। तो फिर उन्होंने जब काइनेटिक तरीके से नई सक्सेस उनको मिली तो उन्होंने फिर नॉन काइनेटिक ऑप्शन में 5th जनरेशन वॉरफेयर का इस्तेमाल करते हुए प्रोपेगेंडा वॉरफेयर को एज अ टूल यूज़ किया। और स्पेशली इसमें जो टारगेट था वो उसमें बेटियाँ थीं या जो हमारी यंग लड़की हैं उनको टारगेट किया गया कि उनकी जहन साजी करके जो है वो पाकिस्तान पे हमला किया जाए या कहीं पे किसी टारगेट के ऊपर अटैक किया जाए। अब रीज़न ये है कि हमारे जो स्ट्रेटजिक कल्चर है उसके मुताबिक ये हमारी जो फोर्सेस भी हैं वो जब चेक करती हैं
سڑکوں پہ جب گاڑیوں وغیرہ کو تو خواتین کے احترام میں ان کے ساتھ تھوڑا نرم رویہ اختیار کیا جاتا ہے. تو لہٰذا ہمارے اسٹریٹجک کلچر کی یہ جو اس کو فالٹ لائن بولیں یا ہماری ہمدردی بولیں یا ہمارا اچھا رویہ بولیں، اس کو استعمال کر کے اس بیٹی کا جو ذہن سازی کی گئی اور اس کو کراچی میں جو ہے وہ لانچ کیا جا رہا تھا کہ جس کو لا انفورسمنٹ ایجنسیز نے چیک کیا اور اس کو بر وقت ہم نے اپری ہینڈ کر کے کراچی کو بڑی تباہی سے بچایا. جہاں پر یہ خوشائن چیز ہے وہیں پہ لمحہ فکریہ بھی ہے. لمحہ فکریہ اس لحاظ سے کہ اب اس وقت جو ہم نے کاؤنٹر میئرز لینے ہیں وہ اشد ضروری ہیں اور اس کے لیے ہماری معاشرتی اصلاح جو ہے اس کی اشد ضرورت ہے. معاشرتی اصلاح سے مراد کہ جو پیرنٹس اور بچوں کے درمیان جو ایک محبت کا یا ایک انگیجمنٹ کا رشتہ تھا وہ خاصا ڈائلیوٹ ہوتا چلا جا رہا ہے. اب پیرنٹس محبت میں اپنے بچوں کو جو ہے یہ چینج کی اسکرین جو موبائل کی صورت میں ایز اے ویپن دشمن یوز کر رہے ہیں وہ خرید کے دیتے ہیں. اب اگر آپ دیکھیں تو اپنے ڈرائنگ روم کلچر کے اندر بھی دیکھیں آپ تو پیرنٹس شام میں اگر 2 بچے اور ماں باپ بیٹھے ہوئے ہیں تو وہ چاروں اپنے اپنے موبائل کے اوپر بجائے کہ آپس میں بات کریں کسی کنسٹرکٹیو ٹاپک کے اوپر بات کریں وہ سوشل میڈیا کی ایپس استعمال کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. اور اب جو کھانا ہم کھایا کرتے تھے لنچ یا ڈنر اسپیشلی ڈنر وہ بھی اب بچے اب کمروں میں کھا رہے ہیں اور اس طرح سے انگیج نہیں کر رہے پیرنٹس کے ساتھ. تو لہٰذا میں سمجھتا ہوں کہ معاشرتی اصلاح کی اشد ضرورت ہے. سب سے پہلا حل تو یہ. اور نمبر 2 آپ کو ڈرائیو لانچ کرنے کی ضرورت ہے اس وقت کہ جیسے فار ایگزامپل آج کل چل رہی تھی کہ پولیو کے خلاف جو ایک مہم چل رہی تھی اسی طریقے سے اپنے بچوں کو انگیج کرنے کی ضرورت ہے گورنمنٹ لیول کے اوپر اور اسپیشلی اسکول کالجز اور یونیورسٹیز کے اندر. جیسے میں خود ایک یونیورسٹی میں اس وقت لیڈ کر رہا ہوں. اب جب ٹیچرز جاتے ہیں کلاس روم میں روسٹرم کے پیچھے صبح یا اپنے کسی بھی لیکچر کے موقع پر تو پوچھا جاتا ہے کہ واٹس ہیپننگ ان دا ورلڈ. تو واٹس ہیپننگ ان دا ورلڈ کے ساتھ آپ 2 منٹ میں اگر یہ بھی بتائیں کہ پروپیگنڈا وارفیئر کیسے چل رہی ہے اور کیسے دشمن جو ہے آپ کو ٹارگٹ کر کے اپنی اسٹیٹ کے خلاف کر رہا ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ اصلاح یونیورسٹیوں سے کالجز اسکول سے اور پھر آف کورس گھروں سے شروع ہو سکتی ہے. اور لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ کہ اس وقت بچوں کو انگیج کرنے کی ضرورت ہے. اور میں یہ بھی کہوں کہ آپ کی جو کائنیٹک وار ہے بیسیکلی وہ اتنی لیتھل ہو چکی ویپنز کی لیتھیلٹی کی وجہ سے کہ اب لوگ جو ہیں وہ ممالک آپس میں جو ہے وہ کنونشنل وار کی طرف شاید نہ جائیں وہ 5th جنریشن وارفیئر کو اپنے حق میں استعمال کرتے کریں گے. یہ اس صورت میں نظر آ رہا ہے کہ کس طریقے سے اب میں یہی بات کہہ رہی تھی کہ مناسا پہلے تو ایک روایتی طریقہ ہوتا تھا کیمپس ہوتے تھے ان کی وہ ظاہر ہے کہیں وہ فزیکل ان کا اسٹرکچر ہوتا ہوگا وہاں پہ انہیں ٹریننگ دی جاتی تھی لیکن یہ بچی سوشل میڈیا پر انفلوئنسڈ ہوئی. آپ نے بہت ساری چیزوں کی نشاندہی کی کہ پیرنٹس کو کیا رول پلے کرنا ہوگا اور ظاہر ایک آگاہی مہم بھی چلانا ہوگی جیسے کہ پولیو کی مہم چلائی جاتی ہے. لیکن جب وزیر اعلیٰ بلوچستان کہتے ہیں کہ پہاڑوں پر موجود بلوچوں کو قومی دھارے میں آنے کی وہ دعوت دے رہے ہیں اور کہتے ہیں جی کہ مزاحمت کا راستہ اپنانے والے واپس آ جائیں اس کے لیے کرنا کیا ہوگا؟ وہ کون سے پریکٹیکل کانکریٹ 3 اسٹیپس ایسے ہو سکتے ہیں جو کیے جا سکتے ہیں اور یہ آفر ان کے لیے بڑی خوشکن ہو سکتی ہے؟ نیشنل ایکشن پلان کو اسے میں نے کہا کہ ویزاوی اگر آپ کے پی کے دیکھیں تو بلوچستان میں اس پہ خاصا عمل بھی ہو رہا ہے اور ماضی کے اندر آپ دیکھیں تو خاصے لوگ جو ہیں جیسے بگٹی ٹرائب کے بڑے ایک سردار تھے انہوں نے بگٹی ایریا کے اندر آ کے ان کو اپنے 100 جنگجوؤں کے ساتھ سرنڈر کیا تھا. تو بیسیکلی آپ نے کیا کرنا ہے ان کو آپ نے اچھی سہولیات دینی ہیں ان کے اسٹیکس بڑھانے ہیں نوکریاں دینی ہیں پڑھانا ہے ان کو اور ایسی تمام چیزیں کہ جن کو کیش کر کے جو ایز اے ٹول یوز کیا جاتا ہے ورگلانے کے لیے نوجوانوں کو اسپیشلی لڑکوں کو تو ان کو آپ نے ایڈریس کرنا ہے. جیسے فار ایگزامپل اس وقت پنجگور کی جو کھجور ہے پوری دنیا میں مشہور ہے. تو اگر یہ پہلے کھجور کا پتہ ہی نہیں ہوتا تھا لیکن رمضانوں کے دنوں میں آپ دیکھیں تو ون آف دی بیسٹ سیلنگ کھجور اس وقت ہوتی ہے. تو لہٰذا ان کے اکنامک اسٹیکس بڑھنے سے وہاں پر جو دہشت گردی کی کاروائیاں ہوا کرتی تھیں لوگ پہاڑوں پہ جاتے تھے اب لوگ اس کو ریزنٹ کرتے نظر آتے ہیں. تو لہٰذا اپنے اکنامک اسٹیکس بڑھانے پیرنٹس کو نوکریاں دینی ہیں بچوں کو نوکریاں دینی ہیں اور اچھے تعلیم کے جو ہے وہ مواقع فراہم کرنے ہیں. اگر آپ کے بلوچستان میں اچھے اسکولز یا کالجز آپ کے خیال میں اس وقت نہیں ہیں تو وہ بنانے کی ضرورت ہے. جب تک وہ اسکول بنے تو میرے خیال میں جو اچھے پڑھنے والے بچے ہیں ان کو دیگر جو صوبوں میں لے جا کر اسپیشلی لائک آرمی پبلک اسکول کی پوری چین ہے وہاں لے جایا جا سکتا ہے. کیڈٹ کالجز ہیں وہاں لے جایا جا سکتا ہے کیونکہ جب آپ کے بچے یہاں سے پڑھیں گے وہ اچھے اور برے اور جو ہے اس پہ تمیز کر سکیں گے تب انشاءاللہ تعالیٰ یہ چیزیں بہتر ہوں گی. 2 ابھی بھی بہتر ہیں لیکن پھر مزید کیٹلسٹ کے طور پہ کام کریں گے. اور بہت شکریہ مناسب آپ نے باخبر سویرا کے لیے وقت نکالا. بات یہ ہے
کہ شعور بڑا امپورٹنٹ ہے. شعور ہی آپ کو بتاتا ہے کہ کتنی تھن لائن ہے بٹوین گڈ اینڈ بیڈ, اور یہ جب تک شعور ہم نے اپنے بچوں کو اب دلانا ہے, ان کو یہ بتانا ہے کہ یہ ریاست مخالف تنظیمیں ہیں, یہ کل عدم تنظیمیں ہیں, ان کو آئیڈینٹیفائی کیسے کرنا ہے اور پھر ان سے بچنا کیسے آپ لوگوں نے. اور آپ بالکل ٹھیک آپ نے بات کی تھی کہ جس طرح پولیو مہم ہم چلاتے تھے اسی طرح اب یہ ایک آگاہی مہم چلانی چاہیے اویئرنیس کے لیے. اور دیکھیں سوشل میڈیا پہ اگر کوئی انفلوئنس ہو رہا ہے تو ڈی انفلوئنس بھی کیا جا سکتا ہے. بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو, اور اب تو بہت آسان ہے, انڈیا کا رول ہمارے سامنے ہے, افغانستان کا رول ہمارے سامنے ہے, اور ہم اس کو ہمارے پاس بطور ثبوت وہ چیزیں بہت ساری سامنے ہیں, اس پر بھی ہم بات کریں گے.